हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल उर्दू दर्सगाह। आई होप आप लोग ठीक होंगे। मैं डॉक्टर गुलनाज फातिमा और आज की इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगी कि कुरान पाक का नुज़ूल किस तरह हुआ, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान पाक नाजिल होने की शुरुआत किस तरह हुई। इसका जवाब हमें कुरान करीम से मिलता है। कुरान करीम में कम अज़ कम 3 मकामात पर कुरान के आगाज़ व नुज़ूल का तज़किरा किया गया है। सबसे पहली आयत है सूरह बकरा, आयत नंबर 185। रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, जो इंसानों के लिए सरासर हिदायत है और ऐसी वाज़ेह तालीमात पर मुश्तमिल है जो बराह रास्त दिखाने वाली और हक़ व बातिल का फ़र्क खोल कर रख देने वाली हैं। दूसरी आयत सूरह दुखान 1 से लेकर 3 तक, कसम है इस किताब मुबीन की कि हमने एक बड़ी खैर व बरकत वाली रात में नाजिल किया है, क्योंकि हम लोगों को मुतनब्बा करने का इरादा रखते थे। तीसरी आयत है सूरह कद्र की, हमने इस कुरान को शब कद्र में नाजिल किया है और तुम क्या जानो शब कद्र क्या है। शब कद्र 1000 महीनों से ज़्यादा बेहतर है। पहली आयत से मालूम हुआ कि कुरान रमज़ानुल मुबारक के महीने में नाजिल हुआ। दूसरी आयत से मालूम हुआ कि बरकत वाली रात में नाजिल हुआ। और तीसरी आयत से क्या मालूम हुआ कि रमज़ान के महीने में बरकत वाली रात वो है जिसको शब कद्र कहा जाता है और शब कद्र में ही कुरान नाजिल हुआ। आम तौर पर मुफस्सिरीन का ख्याल है कि कुरान एक मरतबा लोहे महफूज से आसमानी दुनिया पर नाजिल हुआ और दूसरी मरतबा आसमानी दुनिया से बतदरीज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, और ये दोनों नुज़ूल उसी रात में हुए जिसका तज़किरा ऊपर की आयत में किया गया है। मगर सीरत निगारों का क्या कहना है कि गारे हिरा में कुरान करीम का नुज़ूल 17 रमज़ान को हुआ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहली मरतबा वही नाजिल हुई तो उस वक्त आप मक्का मुकर्रमा से 3 मील दूर गारे हिरा में जिक्र व फिक्र में मशगूल थे। वहां जाना और जाकर खालिक कायनात का जिक्र करना और मखलूक के हालात की इस्लाह पर गौर व फिक्र करना आपका मामूल बन चुका था। आप घर से खाना ले जाते और कई कई दिन वहां क़याम करते। अचानक एक दिन एक फरिश्ता आया जिसका नाम जिब्रील है और आपको अल्लाह का पैगाम यानी कुरान पेश किया। इस वाक़े की तफसील जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा हज़रत आयशा की ज़बानी किसमें मौजूद है? बुखारी शरीफ में मौजूद है। और वो वाक़या इस तरह है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही का आगाज़ और रोयाए सालिहा यानी सच्चे ख्वाब से हुआ। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई ख्वाब देखते तो वो सुबह के तड़के की तरह नमूदार होता और फिर आप तन्हाई पसंद हो गए। आप गारे हिरा में चले जाते और इबादत करते। मुसलसल कई रातों तक वहां रहते। अपना खाना साथ ले जाते। फिर आप अपने घर आते और अपनी ज़ौजा मुतहरा हज़रत खदीजा से खाना लेकर वापस गारे हिरा चले जाते, यहाँ तक कि आपके पास हक आ गया। उस वक्त आप गारे हिरा में थे। आपके पास फरिश्ता आया और कहा, इक़रा पढ़िए। तो आपने फरमाया, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तब फरिश्ते ने मुझे जोर से पकड़कर दबोचा, जिसे मेरे लिए बर्दाश्त करना मुश्किल था। फिर मुझे छोड़ दिया और कहा, पढ़िए। मैंने फिर कहा कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। तब फरिश्ते ने दूसरी मर्तबा दबोचा, फिर छोड़ दिया और कहा, पढ़िए। मैंने कहा, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। फिर तीसरी मर्तबा फरिश्ते ने मुझे दबोचा, फिर छोड़ दिया और कहा, पढ़िए। अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया इंसान को जमे हुए खून से, पढ़िए आपका रब बड़ा करीम है। इस हदीस से क्या है, कई बातें मालूम होती हैं। एक तो ये कि वही आने से पहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे ख्वाब देखा करते थे। एक तो ये बात मालूम होती है। ये गोया क्या थी, वही आने की तमहीद थी। और दूसरी बात कौन सी मालूम होती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहली मर्तबा वही नाजिल हुई तो वो सूरह अलक की इब्तिदाई आयत थी जो कुरान करीम के 30वें पारे में मौजूद है। पढ़ो अपने रब के नाम के साथ, जिसने पैदा किया जमे हुए खून के एक लोथड़े से, यानी इंसान की तख्लीक की। पढ़ो तुम्हारा रब बड़ा करीम है, जिसने कलम के जरिए इल्म सिखाया, इंसान को वो इल्म दिया जिसे वो न जानता था।
اور تیسری بات کون سی معلوم ہوتی ہے کہ اس پہلی وحی میں سب سے زیادہ زور پڑھنے لکھنے اور علم حاصل کرنے پر دیا گیا۔ چوتھی یہ کہ فرشتہ قرآن کی جو آیات لے کر آیا وہ لکھی ہوئی شکل میں تھیں، اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں، تب جبریل نے پڑھ کر آپ کو سنایا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی اس حدیث میں یہ بھی بیان ہوا ہے کہ اس واقعے کے بعد آپ گھبرائے ہوئے اپنی زوجہ مکرمہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس تشریف لائے اور فرمایا مجھے چادر اڑا دو، اور آپ کو چادر اڑا دی گئی یہاں تک کہ آپ کی گھبراہٹ دور ہو گئی۔ پھر آپ نے حضرت خدیجہ کو پورا واقعہ سنایا اور کہا کہ میں ڈرا کہ مجھے کچھ ہو گیا ہے۔ تب حضرت خدیجہ نے کہا اللہ کی قسم، اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا، کیونکہ آپ صلح رحمی کرتے ہیں اور غریبوں کی مدد کرتے ہیں اور مہمان نوازی کرتے ہیں۔ اس طرح نزول قرآن کا آغاز ہوا، مگر پھر وحی کا یہ مبارک سلسلہ ایک عرصے کے لیے رک گیا۔ اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ فطرت الوحی کہا جاتا ہے۔ اس عرصے میں آپ بہت بے چین رہا کرتے تھے اور وحی کے آنے کا انتظار کیا کرتے تھے۔ چنانچہ دوبارہ وحی کا سلسلہ شروع ہوا اور اس مرتبہ سورہ مدثر نازل ہوئی، اور اس کے بعد قرآن پاک حسب ضرورت موقع بموقع نازل ہوتا رہا۔ پورا قرآن ایک مرتبہ نازل نہیں ہوا، بلکہ تھوڑا تھوڑا آیتوں اور سورتوں کی مقدار سے نازل ہوا۔ مطلب تھوڑا تھوڑا آیتوں اور سورتوں کی مقدار میں نازل ہونے کی کیا وجہ تھی؟ اس میں کیا حکمت تھی؟ اس کی طرف قرآن خود اشارہ کرتا ہے۔ منکرین کہتے ہیں کہ اس شخص پر سارا قرآن ایک ہی وقت میں کیوں نہ اتار دیا گیا؟ ہاں، ایسا اس لیے کیا گیا ہے کہ اس کو اچھی طرح ذہن نشین کرتے رہیں، اور ہم نے اس کو خاص ترتیب کے ساتھ الگ الگ اجزاء کی شکل دی ہے۔ نبوت کے بعد 13 سال تک آپ مکہ مکرمہ میں لوگوں کا پیغام اللہ کو سناتے رہے۔ کچھ لوگ خود ہی قرآن سن کر مسلمان ہو جاتے اور کچھ لوگ آپ کی دعوتی جد و جہد کے نتیجے میں اسلام قبول کرتے۔ پھر آپ نے مدینہ ہجرت فرمائی اور وہاں 10 سال مقیم رہے۔ اس پورے عرصے میں قرآن نازل ہوتا رہا اور روحانی، اخلاقی اور معاشی، معاشرتی، سیاسی اور انسانی امراض کا علاج کرتا رہا۔ ارشاد ربانی ہے، ہم اس قرآن میں وہ کچھ نازل کر رہے ہیں جو ماننے والوں کے لیے شفا اور رحمت ہے۔ شروع میں تو عقائد اور ایمان، اخلاق، سماجی تعلقات کو درست کرنے والی آیتیں اور صورتیں نازل ہوتی رہیں۔ بعد میں زندگی کے مختلف شعبوں کے متعلق تفصیلی ہدایات اور احکام و قوانین پر مشتمل آیتیں نازل ہوئیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں، ابتدا میں قرآن کی مفصل صورتیں نازل ہوئیں، ان میں جنت اور جہنم کا تذکرہ ہے۔ جب لوگ اسلام پر جم گئے تو حلال و حرام کی آیات نازل ہوئیں۔ اگر ابتدا میں ہی نازل ہوتا کہ شراب نہ پیو تو لوگ کہتے کہ ہم شراب کبھی نہ چھوڑیں گے۔ اگر شروع میں یہ نازل نہ ہوتا کہ زنا نہ کرو تو لوگ کہتے ہم زنا کاری نہ چھوڑیں گے۔ پورا قرآن 114 صورتوں پر مشتمل ہے۔ ان میں سے 85 صورتیں مکی ہیں اور 29 صورتیں مدنی ہیں۔ مکہ میں آخری سورت سورہ مطففین نازل ہوئی اور مدینے میں آخری وہی سورہ بقرہ کی آیت نازل ہوئی۔ جو صورتیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر مدینہ ہجرت کرنے سے پہلے نازل ہوئیں وہ مکی صورتیں کہلاتی ہیں، اور جو ہجرت کے بعد نازل ہوئیں وہ مدنی صورتیں کہلاتی ہیں۔ چھوٹی صورتیں عام طور پر مکی ہوتی ہیں سوائے سورہ نصر کے، اور بڑی صورتیں عام طور پر مدنی ہیں سوائے سورہ انعام کے۔ مکی صورتوں میں یا ایھا الناس کہہ کر عموماً مخاطب کیا گیا ہے سوائے سورہ حج کے، اور مدنی صورتوں میں عموماً یا ایھا الذین آمنوا کہہ کر مخاطب کیا گیا ہے۔ مکی صورتوں میں توحید و رسالت، آخرت کے اسباب یعنی کائنات اور انسان کے اندر اللہ کی نشانیاں اور گزشتہ قوموں اور نبیوں کے واقعات بیان کرنے کے ساتھ انسانی رشتوں اور سماجی تعلقات پر بھی زیادہ زور دیا گیا ہے، جبکہ مدنی صورتوں میں عبادات، معاملات، معاشرت، معیشت، نکاح، طلاق، جہاد و قتال اور اہل کتاب سے مباحثے اور قانون و اخلاق کے دیگر پہلو پر روشنی ڈالی گئی ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ قرآن پاک کا نزول کس طرح ہوا اور مکی صورتیں کون سی کہلاتی ہیں اور مدنی صورتیں کون سی کہلاتی ہیں آپ لوگوں کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو ہماری ان تمام ویڈیو سے تھوڑا سا بھی فائدہ ہوتا ہے تو آپ لوگ ہمارے چینل اردو درسگاہ کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور پلیز اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو میری اصلاح ضرور کریں اور اپنا فیڈ بیک یاد سے ضرور دیں۔ پھر حاضر ہوں گی ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک آپ لوگ اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔